अस्सलाम वालेकुम नाजरीन इकराम, मेरा नाम है फलक जाहिद और आप सबको मेरे चैनल पर खुशामदीद। एक लड़की मुझे जज्बाती खतूत लिखती थी और मैंने 10-12 बार खतूत के जवाब भी दिए। फिर एक दिन मैंने जवाब देना बंद कर दिया। उसने मेरे सारे खतूत जमा किए और अलविदाई नोट के साथ मुझे वापस भेज दिए। उसका दिल टूट गया था। मुझे हज़ारों मदाहों के खतूत मिलते थे। एक बार मैंने एक मदाह के ख़त का जवाब दिया। उसके बाद उसने सिर्फ इस उम्मीद पर मुझे 3720 खतूत भेजे कि मैं दोबारा जवाब दूंगा। नाजरीन कराम, ये कोई अफसाना नहीं बल्कि इंडिया के सदाबहार फिल्म स्टार कहे जाने वाले अदाकार देव आनंद ने अपनी सवाने उम्री रोमांसिंग विद लाइफ में इसका जिक्र किया है। अगर देव आनंद आज जिंदा होते तो उनकी उम्र 100 साल होती। वो एक ऐसे स्टार थे जिन्हें इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल और न जाने कितने ममालिक में बेइंतहा मकबूलियत हासिल थी। हॉलीवुड में डेविड लेन, ग्रेगोरी पेक, फ्रैंक ओपोला जैसे बड़े फनकार उन्हें जानते थे। देव आनंद की पैदाइश उस गैर मुनकसम पंजाब में हुई जो अब पाकिस्तान में है। लाहौर से ग्रेजुएशन के बाद जुलाई 1943 में जेब में 30 रुपये लेकर वो फ्रंटियर मेल से मुंबई पहुंचे और चंद ही बरसों में बड़े स्टार बन गए। लेकिन उन्हें अंदाज़ा नहीं था कि उसके बाद उन्हें अपने शहर लाहौर वापस आने के लिए 55 बरस तक इंतज़ार करना पड़ेगा, जहां उनके हज़ारों चाहने वाले रहे हैं। 1999 में जब देव आनंद ने इंडियन वजीर आज़म अटल बिहारी वाजपेयी के साथ पाकिस्तान का दौरा किया तो सहाफ़ी गौहर भट्ट लाहौर में थे। बीबीसी से बात करते हुए गौहर ने वो मंजर बयान किया जब देव आनंद 55 साल बाद अपने शहर और लाहौर के उस कॉलेज में वापस गए। उन्होंने कहा कि जब हम कॉलेज में दाखिल हुए तो मैंने चौकीदार से कहा कि देव आनंद आ गए हैं। चौकीदार ने हैरान होकर कहा कि वो इंडिया तो आया है। जैसे ही देव आनंद ने अपने कॉलेज को देखा तो उनकी आंखों से आंसू बहने लगे। उन्होंने एक दरवाजे को गले लगाया और फूट फूट कर रोने लगे। कॉलेज के दौरान उन्हें उषा नामी लड़की से प्यार था। उसका नाम पुकारा। स्टेज पर बैठकर भी रोते रहे, दीवारों से गले मिलकर रोते रहे। उन्होंने वो बात बताई जो उषा को आखिरी बार लाहौर कॉलेज छोड़ते वक्त कही थी। 1943 में जब देव आनंद लाहौर छोड़कर मुंबई आए तो इब्तदा में उन्होंने बतौर क्लर्क और फिर बरतानवी फौज में काम किया, लेकिन उनकी ख्वाहिश तो अदाकार बनने की थी। एक दोस्त जिसके साथ वो म्यूजिक की क्लास लेते थे, उन्होंने देव आनंद को प्रोड्यूसर बाबू राव की फिल्म के बारे में बताया। वहां पहुंचे तो चौकीदार ने अंदर जाने की इजाज़त ना दी, लेकिन बाबू राव जो बाहर ही बैठे थे खूबसूरत लड़के के चेहरे को नज़रअंदाज ना कर सके। उन्हें ऑडिशन के लिए दक्कन क्वीन ट्रेन से पुणे भेजा गया, जबकि उनकी पहली फिल्म हम एक हैं का सफ़र 1946 में शुरू हुआ। पहली ही फिल्म में देव आनंद के सामने एक शर्त रखी गई थी। देव आनंद अपनी किताब में लिखते हैं कि मुझे बताया गया कि तुम्हारे दांतों के दरमियान फिरर लगाना होंगे। मैंने अपनी ज़ुबान को इस बात का यकीन करने के लिए दांतों पर फेरा कि वाकई मेरे आगे के दांतों के दोनों तरफ खला है। दांतों में जगह की वजह से मैं फिलर्स के साथ शूटिंग करता रहा, लेकिन मैं नेचुरल महसूस नहीं कर रहा था। बाद में मेरी दरख्वास्त पर उस फिलर को हटा दिया गया। मुझे खुशी है कि लोगों ने मुझे वैसा ही कबूल किया है जैसा मैं हूँ। देव आनंद के चाहने वालों की दीवानगी की कहानियाँ नेपाल में भी सुनी जा सकती हैं, जहाँ उन्होंने फिल्म हरे राम हरे कृष्णा, जोनी मेरा नाम और इश्क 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 की शूटिंग की थी। नेपाल के सीनियर सहाफ़ी बसम थापा कहते हैं कि नेपाल में देव आनंद के जैसा हेयर स्टाइल बनाने के लिए लड़के अपने बालों में बांस की लकड़ी में एक ख़ास किस्म का गर्म तेल लगाते थे। देव आनंद के दांतों में खला था। सूरत हाल ऐसी थी कि लड़के अपने दांतों की शक्ल बिगाड़कर देव आनंद की तरह दांत निकालने की कोशिश करते थे। जब नेपाल में हरे रामा हरे कृष्णा की शूटिंग हुई तो पूरा शहर जमा हो गया था। एक रात हमें मालूम हुआ कि गाना दम मारो दम खटमंडू में शूट हो रहा है। देव आनंद और जीनत अमान को देखकर हजूम इतना बेकाबू हो गया कि पुलिस को लाठीचार्ज करना पड़ा। लोगों ने पुलिस पर पथराव भी किया। ये देव साहब का जादू था। देव आनंद की झुकी हुई गर्दन, उनकी मखसूस टोपी, गले में रंगीन स्कार्फ और जिस तरह वो बगैर किसी तौक़ुफ़ के मुसलसल बोलते थे, बहुत से लोग उस अंदाज के मद्दाह थे। इस बारे में देव आनंद ने बीबीसी से बात करते हुए कहा था कि दरअसल मैं झुकता हूँ, तिरछा चलता हूँ। मुझे फिल्मों में लंबे लंबे डायलॉग मिलते थे और मैं इस मखमसे में था कि रुकूं या नहीं, तो मैं एक ही सांस में बोलता था और यह देव आनंद का अंदाज बन गया। उनकी मकबूलियत का आलम यह था कि देव आनंद के बारे में ये बात फैल गई कि उन्हें काली शर्ट पहनकर बाहर जाने से मना कर दिया गया है, क्योंकि लड़कियां उन्हें देखकर अपना होश खो बैठती हैं। लेकिन देव आनंद ने इस पर हंसते हुए कहा कि यह सिर्फ एक अफवाह थी।
جو فلم کالا پانی میں ان کے کالے لباس پہننے سے شروع ہوئی تھی۔ دیو آنند کے چاہنے والوں میں ڈاکوؤں سے لے کر سربراہان مملکت تک سب شامل تھے۔ فلم کالا پانی کی شوٹنگ کے دوران انڈونیشیا کے صدر سوکارنو خصوصی طور پر شوٹنگ دیکھنے آئے تھے۔ رومانسنگ ود لائف میں دیو آنند نے لکھا کہ ہم بے خودی میں تم کو پکارے چلے گئے گیت کی شوٹنگ ہونی تھی اور سب صدر کا انتظار کر رہے تھے۔ جب 2 گھنٹے بیت گئے اور وہ نہیں آئے تو ہم نے گانا شوٹ کرنا شروع کر دیا۔ جیسے ہی شوٹنگ ختم ہوئی ہمیں معلوم ہوا کہ وہ آ چکے ہیں۔ ہم نے وہ شوٹنگ دوبارہ انڈونیشیا کے صدر کے لیے کی۔ صدر نے زور سے تالیاں بجائیں۔ وہ ہندی فلم کی شوٹنگ دیکھ کر بہت خوش تھے۔ مجھے کالا پانی کے لیے فلم فیئر ایوارڈ دیا گیا جو میں نے مصری صدر جمال عبد الناصر سے حاصل کیا۔ ناظرین کرام، مداحوں کی بات چل نکلی تو دیو آنند کا چنبل میں شوٹنگ کرنے کا واقعہ یاد آ گیا۔ دیو آنند لکھتے ہیں کہ شوٹنگ کے لیے ہم چنبل کے علاقے کے ڈاک بنگلے میں ٹھہرے ہوئے تھے۔ کسی نے ہمیں خبردار کیا کہ ڈاکو حملہ کرنے والے ہیں۔ میں نے کہا کہ ان سے کہو کہ آٹوگراف کے لیے کاپیاں لے کر آئیں اور اگر ان کے پاس کیمرے ہیں تو فوٹو کے لیے کیمرے لے کر آئیں۔ ان کے پاس اپنی زندگی کا آخری موقع ہے کہ وہ اپنے سکرین ہیرو کے ساتھ تصویر لے سکیں۔ اگلے دن جب ہم شوٹنگ کر رہے تھے تو میں ٹرک پر کھڑا ہوا اور ان سے کہا کیسے ہو میرے ہم وطنوں۔ ان میں سے کوئی مجھ سے ہاتھ ملانے لگا اور کسی نے مجھے گلے لگا لیا۔ ناظرین کرام، دیو آنند کے دوست بھی ان کے اتنے ہی مداح تھے۔ 2011 میں اداکار منوج کمار نے یہ بات BBC کی مدھو پال کے ساتھ شیئر کی تھی کہ جب میرے والد کا انتقال ہوا تو میں بہت اداس تھا۔ پھر 1.5 ماہ تک دیو صاحب روزانہ 2 گھنٹے میرے ساتھ گزارتے تھے، چاہے وہ صبح ہو، دوپہر ہو یا شام۔ منوج کمار کہتے ہیں کہ ایک بار کسی نے مجھے فون کیا اور کہا کہ ارے بھائی، یہ ہرے راما ہرے کرشنا آپ کا ٹائٹل ہے؟ میں نے کہا ہاں۔ فون پر موجود شخص نے کہا کہ آج سے یہ میرا ہو گیا۔ وہ دیو جی تھے۔ ناظرین کرام، دیو آنند کو سٹائلش سٹار ہونے کے علاوہ ہندی فلموں میں دور اندیش بھی سمجھا جاتا ہے۔ ان میں خطرہ مول لینے کی ہمت تھی۔ وہ لڑکا جو 1943 میں تقریباً خالی ہاتھ ممبئی آیا تھا، اس نے 1949 میں اپنا نیا پروڈکشن ہاؤس کر لیا۔ انہوں نے ٹیکسی ڈرائیور، کالا بازار، ہم دونوں جیسی مین سٹریم فلمیں کی، لیکن فلم گائیڈ کی شکل میں ایک بولڈ موضوع کا انتخاب بھی کیا جس میں محبت کا بالکل مختلف روپ دکھایا گیا تھا۔ اس وقت لوگ گائیڈ فلم خریدنے کے لیے تیار نہیں تھے، لیکن آج بہت سے لوگ گائیڈ کو دیو آنند کا شاہکار سمجھتے ہیں۔ دیو آنند اپنے مخصوص انداز میں کہتے تھے کہ اگر لوگ کہتے ہیں کہ گائیڈ بہترین کام ہے تو ہمیں لوگوں کی بات سننی ہوگی، لیکن یہ کہنا بھی درست نہیں ہوگا کہ میں اپنے پچھلے کام سے بہتر کام نہیں کر سکتا۔ ہم بھی دیو آنند ہیں۔ دیو آنند کی ذاتی زندگی بھی کھلی کتاب کی طرح تھی۔ وہ اداکارہ سریا سے محبت کرتے تھے، لیکن مذہب کی رکاوٹوں کی وجہ سے دونوں کی شادی نہ ہو سکی اور سریا ساری زندگی تنہا رہیں۔ سینئر صحافی علی پیٹر جان دیو آنند کے دوست اور مداح بھی تھے۔ وہ اپنی کتاب مائی دیو میموری آف این ایمورٹل مین میں لکھتے ہیں کہ دیو آنند کہتے تھے کہ کاش ہماری کہانی کا انجام کچھ اور ہوتا۔ میں اس وقت سکرین میگزین میں کام کرتا تھا اور 2002 میں سکرین نے سریا کو لائف ٹائم ایوارڈ دینے کا فیصلہ کیا تھا۔ سریا میرے ساتھی فیروز سے پوچھتی رہیں کہ کیا دیو آئیں گے۔ فیروز نے کہا کہ دیو کبھی بھی سکرین کے کسی فنکشن کو نہیں چھوڑتے، لیکن دیو آنند نے کہا کہ علی یہ اچھا نہیں لگے گا۔ میں نے 40 سال سے نہ اسے دیکھا اور نہ ہی اس سے فون پر بات کی۔ اس بار رہنے دو۔ میں جانتا ہوں کہ ہم دونوں میں سے کوئی بھی اسے برداشت نہیں کر سکے گا۔ بعد میں دیو جاننا چاہ رہے تھے کہ سریا کیسی نظر آ رہی تھیں۔ ان کے بالوں میں پھول تھے۔ انہوں نے کس قسم کی ساڑی پہن رکھی تھی۔ سریا کی موت کے دن انہوں نے مجھے بلایا۔ وہ ٹیرس پر ایک خیمے میں اکیلے بیٹھے تھے۔ ان کی آنکھوں میں بس آنسو تھے، لیکن اپنے گیت میں زندگی کا ساتھ نبھاتا چلا گیا کی طرح دیو آنند نے زندگی میں آگے بڑھ کر اپنی ہیروئن کلپنا کارتک سے شادی کی۔ سینئر فلم صحافی بھارتی دوبے کہتی ہیں کہ انہیں ہندوستان کا پہلا اربن ہیرو کہا جاتا تھا۔ وہ دیہاتی کردار ادا نہیں کر سکے، لیکن دیو آنند کا انداز اور دلکشی مختلف تھی۔ ناظرین کرام، آئیے دیو آنند کے بچپن کی طرف واپس چلتے ہیں۔ دیو آنند اپنی کتاب میں بتاتے ہیں کہ ایک بار وہ امرتسر میں گولڈن ٹیمپل کے قریب شربت پی رہے تھے۔ شربت بیچنے والے نے دیو صاحب کی طرف دیکھا اور کہا کہ آپ کی پیشانی پر بڑا سورج ہے اور آپ بڑے مشہور انسان بنیں گے۔ ناظرین کرام، اسے قسمت کہیے، محنت، جذبہ یا اتفاق، وہ بچہ بڑا ہو کر بڑا سٹار بن گیا۔ شاید اسی لیے پونے کے ان کے مداح یوراج شاہ نے دیو آنند کے لیے ایک باغ بنوایا جس کا نام ایور گرین دیو آنند ادیان رکھا ہے۔
ناظرین کرام، بھارتی فلم انڈسٹری کے لیجنڈری اداکار دیو آنند کے بارے میں یہ تو تھی میری آج کی ویڈیو۔ آپ کو میری آج کی ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ میرے چینل پر آنے کا شکریہ۔